بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے دوستو، اسلامی تاریخ مسلم مجاہد سالار اور جنگجوؤں سے بھری پڑی ہے. ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے بھی ایک مجاہد جنگجو فاتح انلس طارق بن زیاد کے لیے ایک نظم لکھی ہے، اس کے چند اشعار میں آپ کو سناتا ہوں. یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے، جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی غیبت سے رائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی، شہادت ہے مقصود و مطلوب مومن کو، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، خیاباں ہے منتظر لالا کب سے، قبا چاہیے اس کو خون عرب سے، کیا تو نے صحرا نشینوں کو یکتا، خبر میں نظر میں آذان سحر میں، طلب جس کو صدیوں سے تھی زندگی کو، وہ سوز اس نے پایا انہی کے جگر میں، کشادے در دل سمجھتے ہیں اس کو، ہلاکت نہیں موت ان کی نظر میں، دل مرد مومن میں پھر زندہ کر دے وہ بجلی، دل مرد مومن میں پھر زندہ کر دے وہ بجلی کے تھی نعرے لا تذر میں، عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے، عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے، اے خدا نگاہ مسلمان کو تلوار کر دے.